برا کلمہ۔ میں نے ایک دوست سے کہا، غالباً داناؤں نے خاموشی کو بولنے پر اس لیے ترجیح دی ہے کہ بات کرتے وقت کوئی برا کلمہ منہ سے نہ نکل جائے۔ دوست نے کہا، بھائی جان، خواہ کتنا ہی اچھا کلام کرو، حرف گیروں کی نظر تو اچھائی پر پڑتی ہی نہیں۔